ہمارے کلمے کے دو جز ہیں، نمبر ایک لا الہ الا اللہ اور نمبر دو محمد الرسول اللہ۔ کلمہ صرف ان الفاظ کا نام نہیں ہے، بلکہ کلمہ الفاظ کے ساتھ ایک معنی اور حقیقت کا نام ہے۔ اگر صرف الفاظ ہی کا نام کلمہ ہو تو ایسا شخص جو زبان سے محروم ہے، جسے ہم گونگا کہتے ہیں، وہ زبان سے کلمہ اور کلمے کے الفاظ ادا نہیں کر سکتا، لیکن ان میں بھی مومن بھی ہیں اور کافر بھی ہیں۔ تو ظاہر ہے وہ الفاظ تو ادا نہیں کر سکتا، وہ کلمے کا معنی اور مفہوم سمجھتا ہے۔ تو معلوم ہوتا ہے صرف الفاظ کا نام کلمہ نہیں ہے، بلکہ الفاظ جمع مفہوم، جمع معنی اور مطلب، اس کا نام کلمہ ہے۔ یہ میں نے وضاحت اس لیے کی ہے کہ دنیا میں بہت سارے لوگ یہ بات سمجھتے ہیں کہ جس شخص نے کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، وہ مسلمان ہو گیا۔ اس کا عقیدہ کچھ بھی ہو، نظریہ کچھ بھی ہو، ذہن کچھ بھی ہو، بس الفاظ پڑھ لینے سے وہ مسلمان ہوتا ہے۔ اور مجھے اس کا اندازہ اس وقت زیادہ ہوا، ابھی گزشتہ ماہ ایک شخص نے مجھے چائنا سے فون کیا۔ اس نے کہا کہ ہم نے یہاں ایک چائنی کو مسلمان کیا ہے، کلمہ پڑھا دیا ہے، تو اس کے بعد کچھ اور بھی سکھانا ہے، یہ کلمہ پڑھا دینا کافی ہے۔ میں نے ان سے عرض کیا کہ آپ نے کلمہ پڑھ کے اس کو مسلمان بنا لیا ہے، اگر آپ کچھ اور اس کو نہیں سکھائیں گے، اور اس کو وہ لوگ جو ختم نبوت کے منکر ہیں، خود کو احمدی، مرزائی، قادیانی یا لاہوری کہتے ہیں، اگر یہ نوجوان ان کے ہتھے چڑھ گیا اور انہوں نے کہا کہ ہم بھی یہی کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، وہ ان کو مسلمان سمجھ کر ان کے کیمپ میں چلا جائے اور خود کو مرزائی یا قادیانی بنا لے، تو بتائیں وہ مسلمان ہوگا؟ مجھے کہتے جی نہیں۔ میں نے کہا کلمہ تو پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو اگر آپ نے اس کو ان الفاظ کے بعد شریعت نہ سمجھائی اور وہ قادیانی ہو گیا ان کلمے کے الفاظ کے دھوکے کی وجہ سے، کہ صرف کلمہ ان الفاظ کا نام ہے، یہ دھوکہ اس کو لگ گیا، وہ ادھر چلا گیا، تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ پہلے یہ شخص کافر تھا، پھر مسلمان ہوا، اور اب مرتد ہوگا، وہ سمجھے گا میں مسلمان ہوں، حالانکہ مسلمان نہیں بلکہ مرتد ہوگا۔ اور یہ مرتد کیوں ہوا؟ کہ آپ نے اس کو یہ نہیں سمجھایا کہ ایمان کس چیز کا نام ہے۔ تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صرف ان الفاظ کا نام ایمان نہیں ہے، بلکہ یہ سمجھیں کہ اللہ کی ذات سے متعلق جتنی چیزیں ہیں وہ سب ماننی ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے متعلق جتنی چیزیں ہیں وہ سب ماننی ہیں۔ جسے آسان لفظوں میں یوں تعبیر کیا جاتا ہے کہ مسلمان، مومن اور ایمان کے لیے ضروری بات کیا ہے؟ التصدیق بجمیع ما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو چیزیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ان تمام کو دل سے ماننا، اس کا نام ایمان ہے۔ یہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یوں سمجھیں کہ یہ الفاظ علامت ہیں کسی شخص کے مسلمان ہونے کے لیے، یہ مسلمان ہے۔ دلیل کیا ہے؟ کہ وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے۔ آگے اس کو سمجھنا چاہیے کہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کا مطلب کیا ہے۔ ہم پاکستانی ہیں تو لوگ ہم سے پوچھیں گے آپ پاکستانی ہیں تو آپ کے پاکستانی ہونے کی علامت کیا ہے؟ ہم اپنا آئی ڈی نکال کے دکھاتے ہیں، شناختی کارڈ، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ہم پاکستانی ہیں۔ لیکن آپ بتاؤ، صرف اس آئی ڈی اور شناختی کارڈ کی وجہ سے ہی بندہ پاکستانی شمار ہوتا ہے؟ یا پاکستان کے سارے قوانین کو ماننا ضروری ہے؟ اگر کسی شخص کے پاس پاکستان کی آئی ڈی، پاکستان کا شناختی کارڈ ہو اور وہ پاکستان کے آئین کو تسلیم نہ کرے، پاکستان کے قانون کو تسلیم نہ کرے، تو ایسے شخص کو پاکستانی کہنے کی بجائے پاکستان کا باغی شمار کیا جاتا ہے۔ اور اس کے لیے کھلی زمین پر رہنے کی حکومت کا کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ اسی طرح جو شخص صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زبان سے پڑھے اور شریعت کے عقائد کا انکار کرے،
اور شریعت کے بتائے ہوئے اصول ماننے کے لیے تیار نہ ہو، ایسے شخص کو آپ نام کا مسلمان تو کہہ سکتے ہیں، یہ نام کا مسلمان ہے، لیکن در حقیقت یہ مسلمان اور مومن ہے یہ کہنا بڑا مشکل ہے۔ اس لیے میں بنیادی بات یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا مطلب یہ ہے کہ انسان جس طرح زبان سے مانتا ہے کہ میں اللہ کو معبود مانتا ہوں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول مانتا ہوں، اس کا معنی یہ ہے کہ خدائی تعلیم کو مانے، الہی احکام کو مانے اور نبوی تعلیم اور نبوی دین کو مانے، پھر مسلمان شمار ہوگا، مگر نہ مسلمان شمار نہیں ہوگا۔ اگر کوئی شخص کلمہ پڑھے اور کہے جی میں نماز نہیں مانتا، کلمہ پڑھے اور کہے میں رمضان کے روزے نہیں مانتا، کلمہ پڑھے کہے جی میں حج نہیں مانتا، کلمہ پڑھے میں زکوٰۃ نہیں مانتا، کلمہ پڑھے اور میں قرآن نہیں مانتا، تو ایسے شخص کو کوئی شخص مسلمان کہہ سکتا ہے؟ حالانکہ الفاظ تو کہہ رہا ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ شخص اللہ اور اللہ کے رسول کی ساری باتوں کو مانتا ہے۔ ساری باتیں مانے گا تو مسلمان شمار ہوگا، اگر یہ ساری باتیں نہیں مانے گا تو مسلمان شمار نہیں ہوگا۔ ایک بات یہ بنیادی میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے، ہمارے ہاں المیہ کیا ہے کہ ہم مسلمان خود کو کہلانے پر فخر کرتے ہیں لیکن مسلمان بننے پر فخر نہیں کرتے۔ تو جس طرح مسلمان ہم کہلانے پر فخر کرتے ہیں، ہمیں مسلمان بننے پر بھی فخر ہونا چاہیے۔ کہلانے کا مطلب کیا ہے؟ آئی ایم مسلم، میں مسلمان ہوں زبان سے، اور بننے کا مطلب کیا ہے؟ ہمارے اعمال، ہمارے عادات، ہمارے اخلاق، ہمارا لباس، ہماری طرز معاشرت، ہماری زندگی، یہ ایسے ہو جیسے مسلمان کی ہوتی ہے، یہ ہے مسلمان بننا۔ تو مسلمان کہلوانا بھی چاہیے لیکن مسلمان بننا بھی چاہیے، کہلانے پر بھی فخر ہونا چاہیے اور مسلمان بننے پر بھی فخر ہونا چاہیے۔